الزائمرز ایک ایسی بیماری ہے جو اکثر تو بزرگوں میں ہوتی ہے لیکن ارلی ایجز میں بھی ہو سکتی ہے. اس کی جو خصوصی چیزیں ہیں یا خصوصیات ہیں وہ یہ ہیں کہ حافظہ کمزور ہوتا ہے, یہ بڑی امپورٹنٹ اس کی انگریڈینٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان جو ہے وہ اپنے معاشرے سے کٹ آف ہو جاتا ہے, اپنے کام کو جاری نہیں رکھ سکتا, اپنی جو ایکٹیویٹی ہے جسے ہم کہتے ہیں ADL ایکٹیویٹی آف ڈیلی لیونگ جو ہے وہ برقرار نہیں رکھ سکتا, اور سب سے جو ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے جاننے والوں کو فرسٹ آف کن نیکسٹ آف کن جسے کہتے ہیں ان کو پہچاننا چھوڑ دیتا ہے. تو یہ بیماری جو ہے یہ اچھی خاصی پیچیدہ بیماری ہے اور اس کا علاج, اس کے علاج کے لیے تشویش کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جتنی جلدی اس کی تشویش ہو, جتنی جلدی اس کی ڈائگنوسس ہوگی الزائمرز ڈیز کی, اتنا ہی اچھا اینڈ رزلٹ ہوگا. اسی لیے آج جو الزائمرز ڈے ہے اور یہ پورا مہینہ جو ہے وہ الزائمرز منتھ ہے, اس میں سب سے ضروری یہ چیز ہے کہ یہ شعور پیدا کیا جائے اور یہ اویئرنیس پیدا کی جائے کہ اس بیماری کی تشویش کی جائے جلد سے جلد اور اس کا علاج شروع کیا جائے. یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جتنے لوگ ہیں خاص طور پر بزرگ لوگ ان پہ توجہ دیں. اگر وہ اپنا کام جاری نہیں رکھ سکتے, اگر وہ سوشل ایکٹیویٹی کو کنٹینیو نہیں کر سکتے, تو اس پہ دھیان دینا پڑے گا کہ کوئی نہ کوئی پرابلم ہو رہا ہے. اینڈ دی ارلی یو ڈائگنوز, اس کا دیکھیں الزائمرز کا کوئی کنفرمیٹری کوئی پکا ٹیسٹ نہیں ہے, دیر از نو ٹیسٹ دیٹ کنفرمز دا پریزنس آف الزائمرز. اس لیے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اس بیماری کو آپ جلد سے جلد پہچانیں, اویئرنیس کریٹ کریں تاکہ ہم اس کا علاج جلد سے جلد شروع کر سکیں.